لیکن دوستو ہماری ویڈیو آج چکشفی کے ساتھ ہی دربار ہے بابا پیر چواں سوسی ہم ویڈیو لے کر آئے ہیں آپ کے لیے نئی ویڈیو اب آپ کو دربار کی سیر کراتے ہیں دوستو یہ دربار ہے یہ دوستو ہمارے دوست ہیں رو وکاس جھولے لال گروپ جو کہ چکشفی کے نوجوانوں کو بہت خوش رکھتے ہیں اللہ پاک اس کو زندگی لائے علی ہم جا رہا ہے پڑھا جا پڑھا ہم جدا ہے سیدھا لگا لگا دوستو ہمارے ملے کی رونقیں ہیں جو کہ چکشفی کے ساتھ ہی ہے بابا پیر چواں چکشفی کے نوجوان بہت ہی خوشی سے آتے ہیں ملہ دیکھنے کے لیے ہر سال یہ آپ کو لائیو دکھا رہے ہیں یوٹیوب سے